السلام علیکم، کیسے ہیں سب؟ اللہ تعالیٰ کے فضل کرم کے ساتھ میں بالکل ٹھیک، اور میں امید کرتی ہوں کہ آپ سب بھی ٹھیک ہوں گے۔ تو آج میرے ہسبینڈ کی برتھ ڈے ہے، تو آج میں ان کے لیے کیک بنا رہی ہوں۔ ویسے تو میں نے سمپل کیک تو میں نے کافی دفعہ بیک کیا ہے، لیکن ایسے پراپر کریم اور یعنی کہ ایسے پراپر کیک کبھی ڈیکوریٹ نہیں کیا ہے۔ تو چلیے دیکھتے ہیں کیسے بنتے ہیں۔ ساتھ ساتھ میں آپ کے ساتھ ریسیپی شیئر کر رہی ہوں۔ یہ نارمل سی ریسیپی ہے، لیکن اس کا ٹیسٹ کافی اچھا آتا ہے، تو کہ بالکل پتہ بھی نہیں چلتا کہ یہ ہوم میڈ ہے یا آپ کا وہ بیکری کیک ہے۔ بیکری کیک سے بھی بہت زیادہ مزے کا بنتا ہے، تو بس پتہ نہیں گیلا گیلا کیا ہوتا ہے۔ یہ ایسا نہیں ہوتا، یہ بہت مزے کا بنتا ہے، آپ ایک دفعہ ضرور ٹرائی کیجیے گا۔ تو اگر آپ میرے چینل پر نئے ہیں تو آپ سے گزارش ہے کہ میرے چینل کو سبسکرائب کریں، اسی کے ساتھ ساتھ بیل آئیکن ضرور پریس کریں تاکہ میری ہر نئی آنے والی ویڈیو آپ کو بآسانی مل سکے۔ اور اگر آپ کو میری ویڈیوز دیکھنا اچھا لگتا ہے تو میرے لائک کریں، کمنٹ کریں۔ اور اسی کے ساتھ خدا حافظ۔ تو چلیے ملتے ہیں اپنی نیکسٹ ویڈیو میں۔